दोबारा से शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। चलें, मैम ये कौन सा पेज है आपका? अभी मैंने ये सवालों के ये- जवाब देने हैं ना, जी ये है ये पेज बताती हूँ मैं, ये मेरे पास 16 पेज है। बट मेरे पास ये और एक्सरसाइज चल रही है, शायद आपकी बुक कोई और है, ये वाली नहीं है। ये बुक 4 नहीं है। मैम हमारे तो पेज 16 पे कोई और है। अच्छा अच्छा, एक एक मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड। रीडर 4 मेरे पास 2 बुक्स हैं, ये रही आपकी मंडे वाली। तभी मैं कहूँ ये क्या हो रहा है मेरे साथ आज। स्क्रीन शेयरिंग करती हूँ। चलें जी, अब बताइए 14 और ये लेसन 2 आ गया। ये आपने पढ़ लिया था, माज़ा फालीना या उम्मा मदन, ये पढ़ लिया था ना, और इसके क्वेश्चन आंसर भी कर लिए थे हमने, राइट? क्या बात है, आप लोग चुप जी क्यों हैं? यही यही है तबलीग मैम। नहीं, अब तो सही है। मैंने असल में अब बुक, सही है हाँ मैम। बुक मैंने 2 दफा गलत खोल ली। बुक 4 कोई और भी पढ़ा है तो उनकी खुल गई थी, वरना तो सेम पेज खुलता है जहाँ मैं छोड़ती हूँ। अच्छा जी, तो क्वेश्चन आंसर हो गए थे, तो हम एक्सरसाइज नंबर 2 करते हैं, ठीक है? जी चलिए पढ़िए, कौन पढ़ेगा? खुद से आप आ जाए, बहुत दिनों बाद आई। ठीक है। अनिसिल फाइल फी कुल्ली मिनल जुमलिल आतियती। Change the फाइलुन in each of the following sentence to the feminine. इस तमाम में हमने जो है इसको फेमिनिन में चेंज करना है। अतारिफुल लुगतल अरबियता या सय्यदी। इसका है अतारिफीना लुगतल अरबियता या सय्यदती। तो ये तो यहाँ वैसे भी पर वो क्या कह रहे हैं कि फाइल को, तो फाइल आपने पहचानना है, फाइल कहाँ है ना। चेंज द फाइल इन ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस टू फेमिनाइन। तो फाइल क्या है आपका यहाँ पे इस जुमले में, ये आपका इसके अंदर ही फाइल है। मैंने क्लासेस में पढ़ाया था कि 2 होता है, फिर 3 होता है, फिर 9 होता है मुजारे में। तो ये किस में से है, 2 में से है या 3 में से है या 9 में से है? 3 में से। ये 3 में से है, ठीक है। अब इसके अंदर ही फाइल है, आगे नहीं आ सकता, तो आगे ढूंढने की कोशिश भी ना करें, बाहर भी नहीं हो सकता, सिर्फ क्या होगा, अंदर होगा। तो ये आपका क्या हो गया, ये अब इसके इनको हम अंदर चेंज फाइल है। करेंगे। कौन सा फाइल है फिर? अंता, अंती, अंता। अंता अंती। नहीं, इसमें तो अंता है, जो हम चेंज करेंगे उसमें हाँ, अंती या होगा। सैयदी है ना, तो फिर जब इसको हम चेंज करेंगे फाइल को, तो इस फेल भी चेंज होगा, फेल का सीगा भी चेंज होगा, और तारीफीना में अंती आ जाएगा, और आगे आपको ये भी चेंज करना पड़ेगा। तो बेसिकली आपको ये सीगा सिखाया जा रहा है कि ये आपने कैसे बनाना है, इसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है बोलने की। तो लेक्चर सुनने में चलिए मजबूरी में आप लोग करते हैं, मुझे पता है, लेकिन ये है कि आपकी ये जो अभी देखा, आपकी जुबान नहीं चल रही, मैं देख रही हूँ, मुश्किल हो रहा है आपका पढ़ना, वो चीज मिस हो जाती है। या तो आप जिस दिन लेक्चर नहीं लेते उस दिन सबक को भी ऊंचा ऊंचा पढ़ा करें। जैसे कुरान को कहते हैं ना, ऊंची आवाज में पढ़ना जरूरी है, तो क्यों जरूरी है? थोड़ा सा अपने कानों को भी सुनाई दे, इतना कम से कम आवाज होनी चाहिए। तो वो इसलिए होता है कि उसकी जुबान के ऊपर जो उसका है ना, फ्लुएंसी आए। तो यही अरबी का भी है, तो उसको थोड़ा सा ऊंची आवाज में पढ़ा करें। चलिए यहाँ पे पढ़िए अभी, माजा ताकुलू। माजा ताकुलू या मुहम्मदु, माजा ताकुलीना या फातिमतु। या फातिमा। अब ताकुलू भी कौन सा सीगा? 3 में से ही है, उसके अंदर भी क्या है, अंता जमीर फाइल है। तो ये जो अंता, अंती, और एक और कौन सी जमीर है जो 3 में आती है? अंती नहीं आती, सॉरी, अंती नहीं आती, अंती नहीं अना आती। नहनु आती है। हाँ, किया अंती में जो जमीर किया है ना, जो इसमें जमीर है ना, वो तो साथ ही वो लगी हुई है 9। ना, वो जी साथ लगी है, वो 9 में से है। 9 में जो से। जो 9 वाले हैं ना, वो नून वाले सीखे हैं। तो यहाँ पर जी आपका क्या होगा, अंता होगा और अना होगा और नहनु होगा, 3 में। किया नहीं ताम नहीं, हिया नहीं होगी, नहीं, वो वो 2 2 में में है। आएंगे, हुआ और हिया 2 में आएंगे,
کیونکہ ان کا فائل باہر بھی ہو سکتا ہے اندر بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس میں فائل باہر نہیں ہو سکتا, اندر ہی ہوگا. تو یہ ایک تو آپ کا انتا ہوگا, پھر آپ کا انا ہوگا اور نحنو ہوگا. ٹھیک ہے, یعنی ایک تو آپ کا 7واں سیگا ہوگا اور پھر 13واں 14واں سیگا ہوگا. 7واں 13واں اور 14واں, اور یا پھر آپ اس کو یاد کرنے کے انتا اور انا اور نحنو, یہ اس میں آپ کا فائل اندر ہی ہوگا, باہر ڈھونڈنے کی بالکل کوشش نہ کریں. ان میں بھی کوئی ضرورت نہیں ہے, ساتھ ہی لگا ہوتا ہے, تو ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے, اس میں ساتھ ہی لگا ہوتا ہے. جیسے تفعلینا میں آپ کا فائل ساتھ ہی لگا ہوا ہے. چلیں, اور اس کی میم پہچان کیا ہے؟ آخر میں نونات. پہلے اور چوتھے سیگے میں ہی ایسا ہوتا ہے کہ فعل باہر اور اندر ہو سکتا ہے, باقی سب میں تو کسی میں بھی نہیں ایسا. ہاں, لیکن وہ تھوڑی سی آسانی کے لیے یہ بتا گیا ہے نا کہ یہاں پر آپ کا 7 لگا ہوتا ہے 9 میں, اور ان میں 7 نہیں لگا ہوتا ہے. ان میں آپ کو اندر ڈھونڈنا ہوتا ہے. 7 13 اور 14 میں اندر ڈھونڈنا ہوتا ہے, کیونکہ دیکھیں نا آپ یہاں پہ تعریف میں کہاں لگا ہوا ہے فائل آپ کا, تا کو تو فائل نہیں کہہ سکتے نا, جی صحیح, نظر نہیں آ رہا یعنی ہاں اندر ہوتا ہے, تو آپ کو اندر تلاش کرنا ہوتا ہے. اور یہ چیز آپ کی ہیلپ کرتی ہے. یہ جو تا لگا ہوتا ہے یا الف لگا ہوتا ہے, شروع میں حمزہ لگا ہوتا ہے نا, عارفو میں انا ہوتی ہے اور نہ عارفو میں, تو یہ چیز آپ کی ہیلپ کر رہی ہوتی ہے. باقی ڈھونڈنا اپنے اندر ہی ہے کون سا ہے. تو وہ آسانی کے لیے پھر یہ تین جو ہے الگ کر دی ہیں, یہ 2 الگ کر دی ہیں, کیونکہ ان میں اندر بھی ہو سکتا ہے باہر بھی ہو سکتا ہے. اور ان میں تو 7 لگا ہوتا ہے, تو آپ پہچان لیتے ہیں کہاں لگا ہوا ہے. تعریفینہ میں آپ نے پہچان لیا, نون سے پہلے ہے, نون نہیں ہے, نون سے پہلے ہے, یہ فائل ہے. کیونکہ اگر جب آپ نون کو گرائیں گے نا آگے جا کے, ابھی ہم گرانے والے ہیں نون کو آگے, علامات جو تغیرات تو چل رہا ہے نا ہمارا, مضارع کے تغیرات نیکسٹ ٹاپک آنے والے ہیں نا, تو اس میں اب ابھی نون کو گرانے والے ہیں. جیسے دمے کو گرا دیتے ہیں تو اس کو ہم زبر میں زیر میں چینج کر دیتے ہیں, بالکل ایسی مضارع میں بھی ہوگا, نون گرے گا. تو پھر جب نون گرا دیں گے تو آپ فائل تو نہیں گرا سکتے نا, تو فائل جو ہوتا ہے وہ نون نہیں ہوتا, بلکہ اس سے پہلے والا سیگا ہوتا ہے. صرف 2 سیگوں میں نون فائل ہوتا ہے, اور وہ نون نسواں کے سیگے ہوتے ہیں, اس لیے وہ گرتا بھی نہیں ہے, وہ کسی صورت میں نہیں گرتا, چمٹا رہتا ہے فعل کے ساتھ, کیونکہ وہ فائل ہے. تو فائل کو آپ سیگے سے نہیں گرا سکتے, یا کو نہیں گرا سکتے, نون کو گرا سکتے. چلیے آگے پڑھیے. اینا تجلسو, اینا تجلسو فی الفصل یا احمد, اینا تجلسینا فی الفصل یا عائشہ, متى تذهب إلى المستشفى يا أبي, متى تذهبين إلى المستشفى يا أمي. اچھا, یہ سارے سیگے یا والے آ رہے ہیں, مخاطب کے سیگے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, سارے وہی ہیں. اور میننگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے نا, آپ کو ڈائریکٹلی میننگ ایبزارب ہونا چاہیے اندر پڑھتے ہوئے, ہے نا. متا تذهبوا الى المستشفى یا ابی, ہاں, تو وہ اندر آپ کو آنا چاہیے. جس دن وہ آ گیا نا, پھر آپ قرآن پڑھتے ہوئے اس کو فیل کریں گے کہ آپ ترجمہ اندر لے رہے ہیں, خود بخود ڈائریکٹلی لے رہے ہیں, نیچے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, رٹا لگانے کی ضرورت نہیں. تو آگے پڑھیے. ماذا تقولو یا اخی, ماذا تقولو یا اخی, اس کا مجھے تقولینا کہیں گے یا تقولینا کہیں گے نا, تقولینا. ہاں, ماذا تقولینا یا بنتی, کیونکہ اصل وزن جو ہے نا وہ تف علینا ہے, اور وہ تف علینا جو ہے نا, ہاں, وہ تف تقولینا بنا علینا جو ہے نا, اب یہ تفعلینا تو فعل یفعل با فتح سے بنا ہوا ہے نا, یہ تو ہم نے ایک سیمپل بنایا ہوا ہے. لیکن پھر جیسے جیسے آپ کا یہ باب چینج ہوتا ہے نا, جیسے یہ نصرہ ینصرو ہو گیا ہے نا, تو اس سے کیا ہو جائے گا تفعلینا. ابھی آپ نے کیا بولا تھا, تقولینا, تقولینا, تو تقولینا کا کیا وزن نکلتا ہے اگر آپ نکالیں تو, اس کا تقولینا, میں نے مجھے ویسے یہ لگ رہا نصر تھا ینصرو, تقبلینا, اصل میں تو تقبلینا بنتا ہے. ہاں, کالا تقولینا, یقولو, تقبلینا بنتا ہے نا, وہ بنتا تو وہی ہے, تفعلینا تقولینا ہی بنتا ہے, لیکن اس میں پھر جب چینجنگ کرتے ہیں نا, جیسے پیش یقول, پیچھے چلے ہاں ہاں, تو پھر اس میں یہ تقولینا, کیوں تقولینا پڑھنا مشکل ہوتا ہے نا. تو ابھی میں اس اسٹیج پہ آپ کو بتا دوں کہ کیسے بنتا ہے تقبلینا سے. میڈم آپ نے بتایا تھا کہ جو واو جو ہے وہ اس کو وہی پیش ٹرانسفر کو کا سے قاعدہ ہٹا دیں. کرنا ہے, جو سچویشن ہوگی وہ قاعدہ آپ استعمال کریں گے. اگر ٹرانسفر کی سچویشن ہے, ٹرانسفر کا تقولینا, تو وہ پہ کیا ہے, دمہ بھاری ہے, پیچھے کیا, پیچھے والا خالی ہے, تو تقولینا بن جائے گا. بنا کے دیکھیے گا, اپنے پاس کاپی میں بنا کے دیکھیں, تقولینا.
اصل سیغے پہ جایا کریں، پھر اس سے یہ، کیونکہ حرف علت جب آئے گا تو یہ مسئلہ ہوگا. ابھی تک حرف علت نہیں آ رہا تھا تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا. ابھی یہاں کے کیوں مسئلہ ہوا ہے؟ کیونکہ اس کے روٹ ورڈ میں کاف و لام آتا ہے، حرف علت آ گیا. تو جب بھی آئے گا پھر اس طرح کے ٹرانسفر بھی ہوں گے اور چیزیں. اصل سیغہ کچھ اور ہوگا اور پھر اس میں آپ ٹرانسفر کریں گی اور پھر یہ والا بنائیں گی جو کہ استعمال شدہ ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے نا اصل سیغہ ہوتا ہے، ایک استعمال شدہ سیغہ ہوتا ہے. چلیے آگے پڑھیے. متا متا ترجع من المدرسۃ یا علی، متا ترجعین من المدرسۃ، یا کوئی نام لگا یا خدیجہ تو. اب اس میں کوئی ایسا روٹ ورڈ نہیں ہے نا، راجی میں ہی. تو رجا یرجعو، رجا باب درب یرجعو ہوتا ہے نا، درب یدربو ہوتا ہے، تو ترجعین ہو جائے گا. ترجعین. ہاں چلیں آگے. تف الی تف من تک الی من تفعیلینا ہوتا ہے نا، اسے ترجیحنا ہو جائے گا. آگے. الی من تکتب هذه الرسالۃ یا بشیر، الی من تکتبین، باقی تکتبینا، سارا هذه تکتوبینا، الرسالۃ یا بشیر. تکتبینا. تکتبین، ہاں جی تکتبین. تکتبینا ہوگا یا کیونکہ نصرہ ینصرو ہے نا. تو جو مڈل لیٹر ہوتا ہے نا اس کے اوپر پھر پیش لانی ضروری ہوتی ہے، اس کو آپ چینج نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. تکتبینا. تکتبین. اب یہاں مڈل لیٹر پہ تکولینا آ رہی تھی نا، تو وہ ہم سے پڑھا نہیں جا رہا تھا، پیش آ رہی تھی تو اس کو ہم نے پیچھے ٹرانسفر کے تکولینا بنا لیا آسانی کے لیے. لیکن جب حرف علت نہیں ہوتا تو پھر تو کوئی چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تکتبینا بن جائے گا. جیسے آپ نے تکولینا بنایا تھا نا نصر ینصر، سے اسی طرح تکتبینا بنے. کتب یکتب، نصر ینصر، تکتبینا ہی بنے گا. اس میں چینجنگ کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس میں حرف علت ہی نہیں ہے. آگے. ایو سورۃ تحفظ الآن یا اخی، ایو سورۃ تحفظین، تحفظین الآن یا بنتی. یہ اصلی سیغے پہ بن رہا ہے، فتح یفتح کے سیغے پہ. تحفظینا یہ والا اس پہ بن رہا ہے کیونکہ یہ آپ کا فتح باب سے ہے اور حافظہ بھی فتح باب سے. حافظہ یحفظو جو ہے نا وہ ہے تو باب سمیہ، لیکن سمیہ کا اور باب فتح کا جو مضارع ہوتا ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے. اس لیے یہاں پر بھی کیا ہے، تحفظین تفعلینا ہے اور یہاں بھی تحفظین آ رہا ہے، سیم آ رہا ہے کیونکہ مضارع سیم ہے دونوں کے. ہے تو یہ حافظہ نا باب سمیہ ہے، لیکن مضارع چونکہ دونوں کے سیم ہے اس لیے ایک ہی وزن پہ اس کے بن رہے ہیں مضارع. یا اختی ہو جائے گا. آگے. اتفہمین الدرس، اس کا اتفہمین الدرس ہو جائے گا نا. جیدن یا فاطمہ تو. فَإِمَا یفہمو تو تفہمینا اس وزن پہ آئے گا. تفہمینا. باب فتح یفتح میں بھی زبر آتی ہے مڈل لیٹر پہ، یہ مڈل لیٹر ہے عین کلمہ، اور باب سمیہ میں بھی باب زبر ہی سمیہ آتی سے ہے. یہ فاہمہ، باب سمیہ سے سمی سے ہے تو سمیہ سے، لیکن چونکہ دونوں کا مضارع ایک ہی ہوتا ہے نا، باب سمیہ کا مضارع بھی سیم فتح کی طرح ہی ہوتا ہے، دونوں پہ زبر آ رہی ہوتی ہے مڈل میں. اس لیے اس کا جو مضارع بنے گا تفہمینا، تفعلینا کے وزن پہ بن رہا ہے، تفعلینا کے وزن پہ بن رہا ہے، تفہمینا. آگے. سمجھ آ رہی ہے یہ بات جو میں بتا رہی ہوں باب سمیہ کے بارے میں؟ ہاں جی. ہاں اس کا اور با فتح کا مضارع ایک ہی بنتا ہے، تو ظاہر ان کے جو پھر بنیں گے تفہمینا بنے گا اس سیم وزن پہ بنے گے. آگے. متا تغسل هذا القمیص یا یاسر، متا تغسلین هذا القمیص یا سواد. غسل یغسلو تغسلین، یا تفعیلینا ہو جائے گا نا تو تغسلینا ہو جائے گا. صحیح ہے. دربا یدربو یضربو، ہے نا، باب ضرب. تو پھر تفعلینا بنے گا نا، تفعیلینا بنے گا. یدربو سے یدربو سے تدربو، اور تدربو سے بنائیں ذرا مؤنث بنائیں. تدریبین، تدریبین. تدریبینا بنے گا. ٹھیک ہے. تو تدریبینا سے پھر تغسلینا بن جائے گا. آپ نے بالکل صحیح بنایا تھا. ٹھیک ہے. تو ہر ایک کو ایک وزن پہ نہیں بنانا، جو اس کا اصل وزن ہے اس پہ اس کو بنانا ہے. تفعیلینا ہوگا، کبھی کبھی تقبولینا ہوگا، کبھی آپ کا تفعلینا ہوگا باب سمیہ میں. تو وہ یہ باب ہوگا کے حساب سے بنائیں گے نا، جیسے باب کے بابا حساب سے بنائیں گے. جس دن آپ کو یہ آ گئی نا چیز پھر مشکل نہیں ہوگی انشاءاللہ.
समझ आनी चाहिए कि हाँ भाई ये नून चेंजिंग हो रही है इसमें, फिर वो बन जाता है। आगे पढ़िए, कौन आएगा? फौजिया कौन आ रहा है? और ईमान जी आ मैं पढ़ पाएंगी? लेती हूँ। जी मैम। आ जाइए। अनिसिल फाइला फी कुल्ली मिनल जुमलिल आतियती। हम्म, Change the file in each of the following sentences to feminine. हम्म। अइन तज़हबूना या इख्वानु। अइन तज़हबना या अखवातु। अब ये मुजक्कर है, तज़हबूना, ठीक है, तफ़अलूना के वजन पे। ज़हबा यज़हबू कौन सा बाब है? फतहा, ठीक है ना? तो ये आपका जी तज़हबूना यफ़अलूना के वजन पे बन रहा है। अब ये किस पे बनेगा? यफ़अलना के वजन पे नहीं बनेगा, क्योंकि मुखातिब किसी के हैं, तो तफ़अलना के वजन पे बनेगा। जी तज़हबना, और ये अखवात है, इसलिए यहाँ पे अभी इख्वान को इख्वात में चाहिए। ये जमा किसी के आ रहे हैं, पहले क्या आ रहे थे? वो आपके मुन्नस हाजिर वाहिद के। हाँ, मुजक्कर के और मुन्नस के आ रहे थे ना, हाजिर जी के। अब ये अब हाजिर गायब जमा के, के हैं। हाँ ये हाजिर जमा के आ रहे हैं। वेरी गुड, आगे। अइना तस्कुनूना या रिजालू। ये मैम तस्कुनूना तस्कुनुन्ना बन जाएगा। ये मैं अच्छा, कर रही इस थी तो मुझे हाँ कंफ्यूजन हो हाँ रही थी। हाँ, इसमें दो नून क्यों आ रहे हैं? एक नून रूट वर्ड का है ना? जी एक तो रूट वर्ड का आ गया, तो फिर नहीं शद के साथ हम दूसरा नून लगाएंगे। नहीं नहीं, कोई जरूरत नहीं है। वो तो जब तब लगाते हैं जब आप नून सकीला लाते हैं ना, वो तो ताकीद के लिए जब लाते हैं तब होता है। इसमें तो आपने सकना यस्कुनु तस्कुनु, ठीक है, और आगे तो बाउनून ऐड फिर करना है नॉर्मली, जैसे यहाँ पे बाउनून नून नहीं, ऐड। जब मैम जमा का उसका मोनस का सीगा बनाएंगे तब हाँ, क्या वो पूछा? आप बनाइए ना, बनाइए। किस पे बनेगा? ये आपका सकना यस्कुनु है ना, तो ये कौन सा जी बाब है? सकना यस्कुनु बाब नसरा है, ठीक है। जी तो नसरा में क्या बनता है? जब आप तफ उल ना बनेगा ना, तफ अलना नहीं हाँ बनेगा। यहाँ तफ अलना बना है क्योंकि ये बाब फतहा से है, तो इसके ऐन कलमे पे मिडल कलमे पे जबर आ रही है, ऐन कलमे पे। यहाँ पर जी क्या होगा? तफ तस्कुन, उलना, तफ उलना, तो तफ उलना। तस्कुनुन्ना होगा। यही मैं पूछ रही हूँ ये। मैं बताती हूँ, एक मिनट। हाँ, तस्कुन्ना। हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा। जब आपके दो नून इकट्ठे आ जाएंगे ना, तो फिर आपको करना पड़ेगा। अब तफ उलना तस्कुन्ना पे आप बनाएं तो क्या बनेगा आपका? तस तस तस्कुन्ना। तस, एक मिनट। और यहाँ पे काफ और फिर नून आ रहा है, नून पे आपके सुकून है, ये दोनों नून मर्ज हो जाएंगे। कितनी आइडियल सिचुएशन है ना, कि इधर हरकत आ रही है, इधर। जब तक ये वाली सिचुएशन नहीं होगी ना, हम मर्ज नहीं कर सकते। ये इसको आंखों में बसा लें। दो हरफ एक जैसे आ गए हैं, पहले सुकून होगा, बाद में हरकत होगी तो उसको मर्ज करेंगे। अब ये तस्कुन्ना बन जाएगा, नून पे तशदीद आएगी और ऊपर जबर आ जाएगी, तस्कुन्ना बन जाएगा। ठीक है इस तशदीद के अंदर एक सुकून भी है और एक ऊपर हरकत भी है, दो नून है ना यहाँ जी पे। तो ये आपकी बात है, सही है, ये वाली बात सही है। ये नून सकीला नहीं है, फिर जी जी जी। इसको नहीं समझना। चल, ये रूट वर्ड का आइना नून और मर्ज। आगे। आइना तस्कुन्ना या रिजालू है ना, तो या निसाऊ। यानी साहब, अल कहवतु। तीन है अल कहवता तशरबूना अमिश शाया या इख्वानु। अल कहवता तशरबना अमिश शाया या अखवातु। अब तशरबूना शरीबा यशरबू कौन सा बाब है? जी शरीबा समिया समिया से जब यस बनेगा ना मैम। तो फतहा की तरह ही बनेगा, तफ अलना के वजन पे बनेगा, ठीक है। जी ये तजहबना के वजन पे बनेगा। ये भी आपका क्या था? जहबा यजहबू, ये बाब फतहा था ना, जी ये फतहा था। तो समिया का जो बनेगा मुजारे, वो भी इसी वजन पे आएगा, तो तशरबना बन जाएगा। तजहबना तशरबना। आई होप समझ आ तशरबना। रहा है। आगे। जी नंबर 4 अतारिफूना रकमा हातिफिल जामियती या इख्वानु। हम्म, अतारिफना हम्म, रकमा हातिफिल जामियती या अखवातु। हाँ, तारिफ ना, क्योंकि आपने अरिफा यारफ, क्या यारिफ होता है? यारिफ अरफा यारिफ होता है ना। कौन सा बाब बनता है अरफा मैम यारिफू? ये अरफा यारिफू दरबा यदरिबू दरबा दौद। हाँ, तो फिर क्या होगा? तफइलीना होगा ना, जी अतारिफना। तारिफ ना हो जाएगा, ठीक है, सही। तारिफूना ये इसका तारिफूना। मतलब क्या है मैम? अतारिफूना, हाँ, और रकम क्या तुम हातिफिल सब जानते जामियती, हो? टेलीफोन नंबर ऑफ रकमा, यूनिवर्सिटी, टेलीफोन नंबर ऑफ अच्छा यूनिवर्सिटी। टेलीफोन नंबर।
ٹھیک ہے رقم کا مطلب نمبر ہوتا ہے فیگرز, اور ہاتف کا مطلب فون ہوتا ہے. کبھی آپ سعودیہ ودیہ جو آپ عرب میں رہتے ہیں, جو ان کو پتا ہے کہ فون کے اوپر ہاتف لکھا ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے میم. اور آگے کیا ہوتا ہے, جامعہ تو یونیورسٹی ہوتی ہے, اور یا خواتی آ جائے گا آگے. دیکھیں ایک ایک چیز بیس مضبوط ہونا کتنا ضروری ہے, کہ اخوان کا مونس کیا ہوگا, پہلے اخوان کیا ہے نا, اخوان خود کیا ہے, پھر اس کا مونس کیا ہے, اور 4 لحاظ سے اس کو جاننا, رفع, اس کا اعراب, جنس, جینڈر, ہر چیز جاننی پڑتی ہے. تو بیس کو مضبوط کر کے پھر آدمی یہاں تک آتا ہے, چوتھی بک تک. چلیے آگے. لیما. لما تضحکون یا اولادو, ہم، لما تضحکن یا بناتو. تذہبنا, یہ کون سا باب بنے گا؟ تذہب, یہ فتح میم. نہیں, تضحکو, دہکا تو نہیں ہوتا نا, دہیکا دہکا, ہوتا ہے, دہیکا ہوتا ہے. دہی کا, اچھا سمیہ سے ہے. تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمیشہ یہاں پہ زبر دیکھ کے نا, مڈل لیٹر پہ یہ نہ سمجھے کہ یہ باب فتح ہے, دونوں طرف برابر ہے, کیونکہ باب سمیہ میں بھی یہاں پہ زبر آتی ہے. ٹھیک ہے, تہدکنا, تو اس کا بھی پھر جو بنے گا نا مؤنث اسی کی طرح بنے گا, مذکر کی طرح. اچھا جی. تو اس کا معنی میم یہ ہے کہ کیوں تم سب ہنس رہے ہو اے میرے بیٹوں. او بچوں کیوں ہنس رہے ہو, بچوں ٹھیک ہے نا. ہنس اچھا رہے نمبر ہو. 6 ٹھیک. سے ابھی آ جائیں. کوثر آپ آئیں گی, تھوڑا پڑھیں گی, فارغ ہیں تو بتا دیں, ورنہ میں نزت کو لے جی لیتی ہوں. آ جائیں. نہیں اتقرؤون اتقرؤون القرآن کل صباح یا اخوان. تقرؤون کرا یقرؤ, کرا تقرأ یقرؤ کون سا باب بنتا ہے, کرا یقرؤ. تقرأ یقرؤ فتح یفتح. گڈ گڈ. اب اس کا کس بنے ہو, کس وزن پہ, تفعلنا کے وزن پہ بنے گا نا, تقررنا تقررنا. ٹھیک ہے. اتقررنا القرآن کل صباح آپ کو یا اصل اخوان. وزن اس باب کا ضرور پتہ ہونا چاہیے, اصل کیا بن رہا ہے, زیر آ رہی ہے ان کلمے پہ, یہ زبر آ رہی ہے, تو یہ تفعلنا بنے گا. ٹھیک ہے. اب تفعلنا جب آپ ڈالیں گی تو یہ کیا بنے گا, یہاں پہ کاف آ جائے گا, اور یہاں پہ را آ جائے گا, اور یہاں پہ حمزہ آ جائے گا. تقرأنا, تقرأنا بنے گا. یہ آپ نے کچھ اور بولا تھا نا. جی تقررنا بولی تھی, سوری. ہاں, تقرأنا. تقررنا تقرأنا جب تک آپ بنائیں گے نہیں نا, یہ حمزہ ہے. تقرأنا, کاف را حمزہ, یہ مڈل لیٹر ہے, اس پہ زبر آئے گی. ٹھیک ہے. تو اس جی پہ زبر کیوں آ رہی ہے, کیونکہ باب فتح ہے. قرا یقرأ, قرا یقرأ جو ہوتا ہے باب فتح ہوتا ہے. تقرأنا, نون پہ زبر آئے گی, یہ مؤنث کا صیغہ ہے, مخاطب کا. تو اگر اس کا ہم غائب کا صیغہ بنے تو وہ کیسے بنے گا, غائب کا یقرأنا. یقرأنا بن جائے گا. ٹھیک ہے. صرف یا اور تا کا فرق ہوگا, باقی سیم جی ہے. یقرأنا. صحیح ہے. چلیے آگے. اتسألون المدرس اسئلة کثیرة یا اولاد. اسئلتن, ای نہیں بولا کریں, ٹھیک ہے. یہ ای نہیں ہے, یہ اسئلتن کثیرتن. یہاں پہ آپ یا بھی پڑھ جاتے ہیں نا, اسئلتن پڑھ جاتے ہیں, اس کو بھی لمبا کر دیتے ہیں. اچھا, اتسألون المدرس, تو اس میں کیا آ جائے گا, تسألون, سأل یسألو, کون سا باب بنتا ہے, سأل یسألو, فتح یفتح ہی بنے گا نا یہ بھی. فتح یفتح, تو پھر کیا بن جائے گا, تسألنا گڈ. اتسألنا اتسألن المدرس مدرسہ اسئلة کثیرتن یا کثیرة یا اولادو کا ہوگا بناتو, یہ بناتو. اولاد لڑکے ہوتے ہیں, بنات لڑکیاں ہوتی ہیں, بنات بیٹیاں بھی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. جی. آگے. اتسمعون الاخبار من الاذاعة کل یوم. سمع یسمعو کے باب سے ہے, تو اتسمعنا, تفعلنا کے وزن پہ, تسمع. تسمعن الاخبار من الاذاعة کل یوم. مع من تلعبون یا ابنائی. بنا, یہ بنونا والا ہے نا, یہ اپنا بیٹوں والا ہے نا. ہاں, جی. ابنن کی مع جمع ہے, ابنن کی جمع بنون بھی ہوتی ہے,
बनीन और नस्बी जरी हालत होती है बनीन, और अबना जो होती है जमा मुकस्सर होती है। तो कुछ ऐसे अल्फाज होते हैं उनकी सालिम भी बन जाती है जमा और मुकस्सर भी बन जाती है। चलिए तो मन लाइबा यला अबू, ये समिया यसमाऊ के बाब से होगा। तो फतह के तो वजन पे बनेंगे, फतह यफ्ताहु समिया यस्माउ। समिया यसमाऊ। तला अबू, तो तला अबना, तल अब मन तला अबना या बनाती। हमारा असल सीगा जो है वो यफअलना तफअलना है। बाफतह से जो आपने गर्दान की थी ना, बेसिक गर्दान, हाँ, उसमें असल सीगा तफअलना है। ठीक है, बाप समिया भी मुजारे उसी पे जाएगा, ठीक है, और बाफतह भी उसी पे जाएगा। तो वो तो आसानी हो जाती है आपके लिए, दो बाब एक जैसे बन जाते हैं। बाकी दरबा को आपने देखना है यदरिबू, और नसरा यंसरू को देखना है। तो उसमें आपको चेंज करने पड़ेगी मिडिल लेटर की हरकत। ठीक है, वो ओरिजिनल गर्दान पे नहीं आएंगे बल्कि अपनी गर्दान पे आएंगे। दरबा यदरिबू के जेर के साथ गर्दान बनती है ना, यदरिबानी, यदरिबूना, यदरिबना। इसी तरह नसरा की पेश के साथ बनेंगी थ्रू आउट द गर्दान, जबर के साथ नहीं बनेंगी मिडिल लेटर पे। मिडिल लेटर ही चेंज होता है और कुछ नहीं चेंज होता। आगे लिमा लिमा तजलिसूना हुना या रिजालू। तजलिसूना जलसा यजलिसू। कौन सा बाब है? दरबा दरबा। यदरिबू। अब दरबा आपने यदरिबू। अपना कुलिया लगाना है यहाँ पे। लिमा लगाइए, तजलिसना लिसना हो जाएगा। ठीक है, हुना या निसाऊ। या निसा, वेरी गुड। चलिए अब आगे आ जाते हैं। नेक्स्ट कौन आ रहा है? कौन सी सिस्टर? कौसर का हो गया, नुज़त आप आ जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, हव्वलिल मुब्तदा फी कुल्ली मिनल जुमल आतियती इला जमीन। चेंज द मुब्तदा इन ईच ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस टू प्लूरल। यानी मुब्तदा को हमें प्लूरल करना है। अना अफ़हमु दर्सा जय्यदन, नहनु नफ़हमु दर्सा जय्यदन। अन्ना को भी चेंज करेंगे जब इसको चेंज करेंगे, फाइल को चेंज करेंगे तो फिर ये जो मुब्तदा है इसको भी चेंज करना पड़ेगा। तो ये मुब्तदा है, यहाँ ये सारे जुमला इसमिया बन रहे हैं। ऊपर वाले क्या थे? ऊपर वाले तो फेलिया थे सारे, जुमला इसमिया वो खबर है। जुमला फेलिया थे, ये जुमला इसमिया बन रहे हैं। इसमें आपका ये मुब्तदा है या ये मुब्तदा है और आगे इसके आगे जुमला फेलिया बन के खबर आ रही। ठीक है, यहाँ भी जुमला फेलिया। जब फेल बाद में आता है तो फिर वो क्या होता है? इसके मुताबिक होता है, मुब्तदा के मुताबिक होता है, सेम लाना पड़ता है। जी, तो यहाँ पर आपका अना था तो अफ़हमु लाए, यहाँ पे नहनु मुब्तदा हो गया तो नफ़हमु लाए। तो फाइल क्या बनेगा? इसका अपना फाइल होगा। वो तो मुब्तदा है, वो फाइल नहीं है, फाइल कभी पीछे नहीं आता। कुछ लोग बोल देते हैं ये फाइल फेल है, ये फाइल है, ऐसा नहीं है। ये मुब्तदा है, इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। मुब्तदा बिल्कुल अलग चीज होती है, खबर बिल्कुल अलग चीज होती है। उन दोनों को जोड़ती है जो चीज, वो हुक होता है, वो ज़मीर होती है। और वो ज़मीर जो होती है वो इसके मुताबिक होनी चाहिए। जैसे आप अफ़हमु लाएंगे तो अन्ना आ जाएगी, तो वो जोड़ेगी नहीं फिर दोनों को। इधर नहनु है, इधर अन्ना है, तो जोड़ेगा नहीं। तो ये जो ट्रेन है इसको इंजन से जोड़ने के लिए सेम, दोनों का राब्ता करने के लिए सेम ज़मीर चाहिए। तो यहाँ पर इसलिए नफ़हमु आई है। इसके अंदर ही फाइल है नहनु, और अदरसा क्या बन गया? मफूल, और जय्यदन क्या है? ये एडजेक्टिव है। ठीक है, अच्छा, जय्यदन और जिद्दन में क्या फर्क होता है? जिद्दन का मतलब क्या होता है? कहीं जिद्दन होता है, कहीं जय्यदन। बहुत ज्यादा है, वेरी, है ना? अच्छा, जिद्दन वेरी, और जय्यदन यानी बहुत ही अच्छे, एक्सीलेंट तरीके से, यानी हम उसको अच्छी तरह समझ गए। ठीक है, अब इंग्लिश में उसके लिए क्या वर्ड यूज करेंगे अच्छी तरह के लिए? गुड। जो मर्जी लगा लें, एक्सीलेंट लगा लें, Well, उसे थोड़ा well, कम लगा well. लें, जो भी। इसका मतलब असल में मतलब इसका अच्छा होता है, गुड। इंग्लिश में गुड होता है, बस ये मतलब, यानी अच्छी तरह समझ गए। आगे पढ़िए। अना ला अज़हबु इला सूक़ि कुल्ला यौमिन, नहनु ला नज़हबु इला सूक़ि कुल्ला यौमिन।
تو یا نزہ انا یہاں پہ پہلے انا آپ اس کو چینج کریں گے, مبتدا کو جمع بنائیں گے, ٹھیک ہے, پلورل میں فعل چینج بھی جو کرنا ہے ہے, وہ جمع نحن کا لا آئے گا. نذهب الى السوق. نذهب. اب یہ لا کون سا ہے؟ نافیہ. نافیہ ہے, کیونکہ اس نے کوئی چینجنگ نہیں لائی, لائے نفی ہے یہ, اس نے کوئی عمل نہیں کیا, کیونکہ ابھی ہم جو مضارع کے تغیرات پڑھیں گے اس میں ایک اور لا پڑھیں گے جو کہ اس دمے کو گرا کے جزم میں چینج کر دے گا, ٹھیک ہے, تو پھر وہ لائے نہی ہوتا ہے. تو اس لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں یہ لائے نفی ہے, یہ شریف والا ہے, شریف النفس ہے, یہ چھیڑتا نہیں آگے, ٹھیک ہے, اس طرح سے یاد رکھیں. اچھا دوسری بات, جدن جو ویری ہے نا, ویری اور گڈ میں بہت فرق ہے. ویری بالکل الگ چیز ہے, ویری یعنی ویری شارپ, بہت زیادہ شارپ ہے, لیکن اس میں کیا ہے, یہ کوالٹی ہے, یہ ایڈجیکٹیو ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت اچھی طرح سمجھ گئے, یعنی اچھی طریقے سے سمجھ گئے. تو ان دونوں کے میننگ میں, ان دونوں کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے. اس کا مطلب ہے بہت زیادہ ہے, اور اس کا مطلب ہے بہت اچھی طرح. مطلب 10 کے ساتھ جیدن ہی آئے گا, جدن نہیں آ سکتا. جدن نہیں آ سکتا, یہ دونوں سیپریٹ ورڈ ہیں. جدن جو ہے نا یہ ایڈجیکٹیو کے بعد آئے گا, اور یہ خود ایڈجیکٹیو ہے, یہ ایڈجیکٹیو کے لیکن بعد اکثر نہیں آ ایسے رہا. بھی تو یوز ہوتا ہے جیدن جدن, ہاں میں نے کہیں پہ سنا ہے, آئی تھنک سو کسی کے منہ سے شاید. ہاں, ایک جیسے نہیں ہوتے یہ. نہیں جدن کا ایسے مطلب ہوتا اکٹھے ہے آ سکتے ہیں, جیسے جیدن چھری ہے تو بہت تیز ہے نا, جدن چھری بہت تیز ہے, تو وہ بہت کے معنی میں, ویری کے معنی میں. اس کا معنی ویری نہیں ہے, اس کا مطلب ہے گڈ, بیٹر, نہیں بیسٹ, میم, جو ایکسیلنٹ, جو بھی لگا. میرا کوشچن میم یہ تھا کہ جیدن جدن اکٹھا آ سکتا ہے. نہیں آ سکتا, بالکل نہیں, بالکل. اکٹھا تو نہیں آتا. پتہ نہیں دیکھیں مجھے جیدن جو ہے نا وہ ایز ایڈجیکٹیو آ رہا ہے, ٹھیک ہے, یہ ایز ایڈجیکٹیو آ رہا ہے, یہ ناؤن ہے, اس کا ایڈجیکٹیو ہے یہ, ٹھیک ہے نا. اب جدن کیا ہے, جدن جو ہے وہ آپ کا ایڈجیکٹیو کے بعد آئے گا. یہاں یہی پر میم میں کچھ, پوچھ رہی ہوں. ہاں, تو وہ ایڈجیکٹیو کے بعد آ رہا ہے, تو وہ خود ایڈجیکٹیو نہیں, یہ ایڈجیکٹیو ہے. وہ ایڈجیکٹیو کا وہ بتا رہے ہیں کہ بہت زیادہ تیز ہے. تیز تو ایڈجیکٹیو ہے, میں شارپ ہونا ایڈجیکٹیو. ٹھیک ہے. اچھا میم, یہ کلا یومن کا مطلب ہر صبح ہے نا, ہر روز ہے نا, ہر روز, ہر روز Every day. پریزنٹ ٹینس یوز ہوتا ہے. نمبر 3, انا اشکروکا یا استاذو, نحن نشکروکا یا استاذو. ٹھیک ہے, آگے. انا اجلسو امام المدرسی, نحن نجلسو امام المدرسی. انا الانا اکتبو برقیتا, نحن الانا نکتبو برقیتا. برقیتاً کیا ہوتا ہے, وہ ٹیلی گرام ہوتا ہے, وہ آج کل نہیں ہوتے. آج کل تو میل ہوتے چلے ہیں, گئے, آج کل فیکس بھی میل ختم ہو ٹیکسٹ. گئے. جی, ٹیلی گرام ہوتے تھے پہلے, کوئی کسی کا حادثہ ہو جاتا تھا دوسرے شہر میں تو ٹیلی گرام بھیجتے تھے اپنے گاؤں میں, اور وہ ساری چیزیں ہوتی تھی, اب ختم ہو گئی. اب تو ای میل اور ٹیکسٹ میسج اور واٹس ایپ زندہ باد. میم یہ اکتوبر ایک ہوگا, منٹ میں اکتوبر پورے گاؤں ہوگا, میں خبریں پڑتی. اکتب ہوگا نا, کتبہ یکتبو, اکتوبر ہوگا. اکتبو ہوگا. یہاں اجلسو ہے, یہاں سب پہ زبر آ رہی ہے, تو یہاں پہ پیش کیسے ہو جائے گا؟ پھر وہ مدارے اکتب تب ہوتا ہے جب امر ہوتا ہے, جب فعل امر بناتے ہیں نا پھر اکتب ہوتا ہے, اس میں یہاں بھی سکون آتا ہے, اکتب ہوتا ہے. کتبہ یکتبو اکتب, وہ یہاں پہ سکون ہوتا ہے تب یہاں پہ پیش آتا ہے. جب یہاں پہ یہ دمہ لگا ہوا تو زبر ہی آئے گی, کیوں ہے نا, الف تو نہیں ہوتا, حمزہ ہوتا ہے. غیر حمزہ کے بغیر حمزہ بنائے بغیر تو اس کو پڑھ نہیں سکتے نا, الف لگائیں گے تو کیسے پڑھیں گے, اس کے اوپر حرکت دیں گے تو حمزہ بن جائے گا. تو پھر وہ یہ الف جو ہوتا ہے یہ حمزہ ہوتا ہے یہاں. تو اس کا مطلب انا, اس کا مطلب یو, اس کا مطلب ہی, شی, وہ, ٹھیک ہے. اور یہ چلیے آگے ہو گیا. نیکسٹ آ جائیں, کوئی اور آ جائیں, سب پڑھ لیں ماشاء اللہ. شیخ رفیق النساء آپ آئیں گی, پڑھیں گی, سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ جی استاذ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں پڑھتی ہوں. پڑھی. امام کلی جملتی صیغتان للفعل اخترس صیغۃ صحیحۃ. یہ میں بھی آپ کو بہت جلد سکھاؤں گی. میں نے فعل امر کیوں میں زیر لگا رہی ہوں, نہیں تو پہ کیوں پیش لگا رہی ہوں, یہاں سکون کیا. اچھا, صیغۃ صحیحۃ وحمل بها
jumlata. इंग्लिश पढ़ जी. Two verb forms have been given along with each of the following sentences. Choose the right one and fill in the blanks with it. Okay. अच्छा, अमामा कुल्ली जुमलतिन, हर जुमले के सामने दो सीगे हैं, फेल के दो सीगे आ रहे हैं, सीगातानी, सीगातुन, सीगातानी मुसन्ना हो गया, लिल फेली मुरक्कब जारी। इख्तर चूज करो, इख्तियार करो, हम तो नाम रखते हैं ना अख्तर, ये इख्तर है, चूज करो, इख्तियार है तुम्हारे पास। अस्सीगत सहीयता, सही सीगे का, यानी उसको चूज करो सही सीगे को, व अकमिल और कंप्लीट करो। अब ये भी अमर है, फेले अमर है, हमजा आ रहा है और आगे सुकून आ रहा है, अकमिल, जी. ठीक है ना, अकमिल जी. बिहा अल जुमलता, तो जुमले को कंप्लीट करना। तो अब करिए जरा, यहाँ पे दो सीगे हैं, इनमें से कौन सा लगेगा यहाँ? जी. फी अय्यी सनतिन या फतातु तदरुसीना. पहले तो देखे फतातु क्या है, फतातुन क्या होता है? फितियत हाँ, फितियतुन होता फितियतुन है, से फतात, नो तो नो, फतातुन तो लेडीज के लिए ना उस्ताजा, फतात. हाँ एक लेडी के लिए, ओके जी. इसकी जमा होती है फतायातुन। अभी तक ये चीज क्लियर नहीं है, ये थोड़ी मुश्किल होती है दोनों में करना, ये तो मुझे फिर भी बहुत तदरुस मुश्किल, आएगा उस्ताद. फतायातुन, और ये एक लेडी के लिए। अगर फतन होगा ना या अल-फता होगा तो फिर वो हो गया फितियतुन, मुजक्कर के लिए फतन, फितियतुन होती है जमा। ये जी जी. फतातु जो है ये मुअन्नस की ता है, तो फतायातु एक पेश आ रही है क्योंकि यह आ रहा है। तो अब इसमें से तो तदरुसीना होगा या तदरुसु तदरुसु? तदरुसु तदरुसु नहीं, फी अय्यी तदरुसु आएगा ना उस्ताजा. तदरुसु सॉरी क्यों आएगा? तदरुसीना, तदरुसीना आएगा. सॉरी सॉरी ये सॉरी, आएगा, अंती तदरुसीना, जमीर वाला अंती आएगा। अंती वाला आएगा. तदरुसु में दो जमीरें हैं, कौन कौन सी जमीरें हैं इसमें? फाइल कौन कौन से हो हिया सकते और हैं? अंता, हिया और हिया अंता. अंता, तो अंता का तो यहाँ सवाल ही नहीं पैदा होता। बाकी नहीं. रह गई हिया, तो हिया तो थर्ड पर्सन के लिए यूज होती है और ये तो सेकंड पर्सन है, तो तदरुसीना आएगी। फी अय्यी सनतिन अंती, ठीक है ना, अंती सही. आएगा यहाँ पे, तदरुसीना या फतातु। आगे आ आस्मत तबीबिल्लज़ी यस्कुनु अमामा बैतन या अहमदु. तारीफ आएगा. आ तारीफ उस्मत तबीबिल्लज़ी यस्कुनु अमामा तो तारीफू में बैतिना आपकी अंता जमीर आ जाएगी, ठीक है। आगे जी. पढ़िए नंबर जी. 3। लिमाजल वाजिबाती बिलकल्बी अहमरी या बनाती. लिमाजा तक्तुबना तक्तुबनल वाजिबाती है। आपकी कोई कंस्ट्रक्शन हो रही है पड़ोस में, आगे पढ़िए। जी उस्ताजा. नंबर जी. 4। आफी वक्तिल अमली तल अबना, नहीं सॉरी, तल अबूना या अबनाई. तल अबूना आएगा. तल अबूना आएगा। जब भी आप देखें ना या आ रहा है तो सेकंड पर्सन लाए। आगे जी. एक जुमला और कर लें। मता अबी तजहबू, मता तजहबू इलस्सूकी या अबी. बस ठीक है, समझ आ गई आपको क्या किया हमने? जी जी उस्ताजा. चलें ठीक है, मैं नंबर 6 से फौजिया को ले रही हूँ। फौजिया आप आ जी मैम, जी ये है आ रकमा हातिफ सईदलियती या उम्मी। तो इसमें ये तारीफीन आएगा, तारीफीन आएगा क्योंकि मुखातिब का सीगा है ना ये। मुखातिब का। जी अगर ये उम्मी पीछे होता, उम्मी पीछे होता तो फिर आपका तारीफू या जमीर जाती उधर। तारीफू में दो जमीरें हैं, ये याद रखना। एक तारीफू में हिया जमीर होती है, एक अंता होती है। अंता किसके लिए होगी? जब सेकंड पर्सन होगा। और हिया किसके लिए होगी? जब इसको थर्ड पर्सन के लिए यूज किया जाएगा, इसी सीगे को। 2 दफा ये सीगा आता है मुजारे में। आरिफ क्या होता है? यारिफू, तारिफू, ताहरिफू, और फिर तारिफीना, आरिफू, नारिफू। तो ये इस तरह से आता है, तारिफू 2 दफा आता है। समझ आइए? जी। हाँ चलिए आगे। आप हाजिल मजल्लता या अखबातु, इसमें आएगा तकराना
तक़राना, तक़राना, ठीक है। करा यकराऊ हाँ, और तफ़अलना के वजन पे, तफ़अलना के वजन पे ये बन रहा है, ठीक है। अभी महाजिल जामियती हम्म, या अखी इसमें तस्कुनु आएगा। तस्कुनूना या तस्कुनु, एक भाई है ना, जी, तो तस्कुनु आएगा। तस्कुनु। अब ये तस्कुनु कौन सा सीगा है, इसमें जमीर कौन सी है? ये ग्रुप 2 में से है, चौथा सीगा होगा ना, हिया जमीर। नहीं, यहाँ तो मुखातिब है ना, तो यह कैसे हो सकती है? ही यानी सॉरी अंती। अंटी कैसे हो सकती है? यहाँ तो ब्रदर है ना। हाँ, तस्कुनीना होता ना तो फिर आपका क्या होता, अंती होती। ये तो तस्कुनु हाँ, है ना, ये 7वां सीगा होगा ना, सातवां सीगा है, अंता। अंता वाला, हाँ, अंता वाला है, बस यही पहचानना है। आप नून से शायद गड़बड़ा आ गई थी ना, जी, तो वो अंती जो होता है वो तस्कुनीना होता है, वो बहुत बड़ा सीगा होता है। तफ अलीना वो छोटा मोटा नहीं है। तो इसमें तो सिर्फ आपका सकना और यस्कुनु, सकना माजी है, ये रूट वर्ड आ रहा है, नून जो आ रहा है ना, ये नून रूट वर्ड आ रहा है, सकना और यस्कुनु, ठीक है। यस्कुनु से क्या हो गया, तस्कुनु हो गया। तस्कुनु के दो सीधे होते हैं, एक हिया चौथा और वाला एक होता है सातवां और एक अंता और वाला एक होता है। अंता। तो ये ये अंता अंता वाला वाला यहाँ आएगा, जी, सही। क्योंकि सेकंड पर्सन हिया नहीं ना होगा आगे। नहनु ला कुरातुल कदमी फिश शवारी। तो इसमें नहनु है तो नल अबू आएगा। यस्कुनु, अच्छा फिश सवारी। तो अब यहाँ पे नहनु क्या तो लगाया नल आपने, अबू, नल अबू लगा दिया। नल अबू जी। ये तो बहुत ही आसान होते हैं ना और जी, नहनु वाले, ठीक है ना। हाँ जी। तो ये मुब्तदा बन के आते हैं, जमायर ये जो होते हैं दोनों, तो जुमला इस्मिया बनाते हैं ये। आगे आइना तदरुसु अंता। ये तो सवाल हो गया ना, फिर इसके जवाब में बिल जामियात इस्लामियाती तो अदरुसु आएगा फिर। नदरुसु नहीं आएगा, ठीक है, जी, क्योंकि एक बंदे से पूछा जा रहा है। ठीक। अगर ये होता ना आइना तदरुसूना, ठीक है, फिर हम क्या लगाते, नदरुसूना लगाते, नदरुसू लगाते, ठीक है। नदरुसूना कुछ नहीं होता, नदरुसूना क्यों नहीं होता बताइए। यदरुसूना तदरुसूना तो होता है, नदरुसूना क्यों नहीं होता? क्योंकि वो हम के लिए नाहनु नून आ रहा है, हाँ, ये नून खुद ही आता है जमा ना। है ना, जी। तो इसमें वो नून लगाने की जरूरत ही नहीं है, हम्म, है ना। इसमें ये तो खुद ही जमा है, इसके अंदर नहनु जमीर है, ये सही। 3 में से है ना, तो इसके अंदर ही फाइल है, तो आगे वो फाइल लगाने की जरूरत नहीं है, जी, ठीक है। आगे पढ़ो। हाँ आगे पढ़िए थोड़ा सा। तामल अमसिलता अल-आतियता, read the following examples. समिअतु इन्नहा अहसनु तबीबतिन फिल मुस्तशफा। इसमें समिअतु 7वां सीगा आया है, अंता का। फिर याकुलूना अंत है, अंत है, जब समिअतु, ता पे पेश होती है तो वो तो अंत 7वां नहीं होता, नहीं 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 नहीं, वो 7वां नहीं है, ये 13वां अना है, का है। 13वां है जी, ना। अना का है। अन्ना क्या है, समेतु मैंने सुना है, अन्ना हाँ। हा। अब ये फेल और फाइल क्या है, ये एक जुमला है। ये जो आप गर्दान पढ़ते हैं ना, जितनी भी, कोई भी माजी की पढ़े, मुजारे की, अब ये माजी है, समेतु क्या है, जी, माजी की गर्दान है, ता माजी। बड़ी आ जाए तो माजी होता है, इसमें हाँ, अलामते मुजारे भी नहीं है, ठीक हम्म, है ना। तो ये आप इस पेश से मत समझे कि ये मुजारे है, हमें बताया गया है कि मुजारे में आखिर में पेश आती है, जी, ये ता पे पेश तो अन्ना जमीर के लिए। जब तक यहाँ पर आपका अलामते मुजारे नहीं आएगी ना, मुजारे नहीं बनेगा। वो मैं वही कंफ्यूज हो गई थी। हाँ, तो अब आपका क्या है, यहाँ पे समेतु में ये माजी है, इसमें अन्ना जमीर है, और ये 2 में से है, 12 में से है। इसको आपने ये 12 में से है। माजी को 2, 3 और 9 में नहीं देखना, जी, ये 12 में से है। माजी को 2 और 12 में देखना है। तो ये 2 में से है, नहीं नहीं, 12 में से होगा ना। 12 में से है, 12 में से। तो इसका फाइल किधर होगा, फिर साथ ही लगा होगा ना, जी, 12 टू का साथ जो ही है। लगा होता है, जैसे 9 का साथ ही लगा होता है ना, ऐसे ही 12 का साथ ही लगा होता है, और इनका अंदर बाहर हो सकता है,
ٹھیک ہے, چرپائی اندر کر جی لیں باہر کر لیں, صحیح ہے, تو وہ ہو جی سکتا ہے. اس میں یہ ہے کہ ساتھ ہی لگا ہوا ہے آپ کا, تو اس میں ساتھ کہاں لگا ہوا ہے, تا پہ پیش, تاپے پیش. ٹھیک ہے, یہ آپ کا انا کی علامت ہے. جی ایک ہوتا ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے, اور ایک جو ہوتا ہے جو اصل ہوتا ہے. تو اس اصل کو آپ اس سے پہچانتے ہیں. جیسے مضارع میں آپ شروع میں وہ یا تا الف نون لگا ہوتا ہے نا, تو اس سے آپ کو اصل جی والی کو پہچان لیتے ہیں کہ وہ یہاں پہ انتم کا معنی دے رہا ہے یا ہم کا معنی دے رہا ہے. تو بالکل اسی طرح آپ اس سے یہ جو تھوڑی سی جھانک رہی ہوتی ہے نا ضمیر, اس سے آپ اب نون جھانک رہا ہے, ٹھیک ہے, نون جھانک رہا ہے, اس سے آپ ہننا ضمیر لے لیں گے. تننا جھانک رہا ہے, پورا تننا تو نہیں ہے نا, صرف تننا ہے, تو اس سے آپ جی انتنا مراد لے لیں گے کہ فاعل انتنا بن رہا. اسی طرح اور بھی سیغے ہیں, جیسے وہ ہوتا ہے کفرو میں, تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کیا ہے, ہوم میں. ٹھیک ہے, جی تو یہ جھانک رہی ہوتی ہیں ماضی میں, اصل نہیں ہوتی ہیں, آپ کو پہچاننی ہوتی. تو یہاں پر بھی انا ہے اصل میں. تو یہاں سے جب انا وغیرہ آ جاتا ہے, یہ انا آ جاتا ہے, تو آگے جملہ اسمیہ شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو پھر انا کا ایک اسم ہوتا ہے, پھر انا کی خبر ہوتی ہے, ایسا ہوتا ہے نا. جی جی احسن طبیبۃ, یہ خبر ہو گئی, اور فی المستشفیٰ کیا ہو گیا, متعلق خبر. متعلق خبر ہو گئی. صحیح ہے. جی تو ابھی میں آپ کو ایک کتاب دوں گی جس میں یہ کیا ہوا ہے سب کچھ. آپ کی کتاب میں سے بھی اس میں جملے ہیں, ویسے بھی ہیں, آپ کو بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے ترکیب کرتے ہیں. بالکل آسان سی ہے. مثلا یہ ابھی آپ کا میں نے بتایا نا کہ یہ فعل بفاعل ہے, اس کے اندر ہی فاعل ہے. آپ 2 سے دیکھ لیں گے, 12 سے دیکھ لیں گے, یا جو بھی مضارع ہوگا تو وہ آپ دیکھ لیں گے. فعل بفاعل تو پتہ کرنا ہے فاعل ہے کیا اس میں. پھر آپ انا کو کیا بتائیں گے کہ یہ حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے نا. پھر جی آپ اس کو حروف ناسخہ بھی کہہ سکتے ہیں, حرف تاکید بھی کہہ سکتے ہیں. 3-4 نام ہوتے ہیں, جو آسان لگتا ہے وہ لگا لیں. ہاں جو ہے وہ اسم انا ہے. پھر خبر انا کیا ہے, احسن طبیبۃ. یہ گرامر, یہ والی گرامر والے کہتے ہیں کہ خبر جو ہے نا صرف احسن ہے, کیونکہ خبر مرفوع ہوتی ہے, تو یہ تو جی مجرور ہے نا, تو یہ تو خبر نہیں ہو سکتا. تو اس کو وہ الگ کہتے ہیں, پھر خبر ہے, اور اس کو کہتے ہیں یہ مضاف الیہ ہے, جو مدینہ یونیورسٹی کا طریقہ ہے پڑھانے کا, وہ یہ کہتے ہیں. لیکن جو ہمارا دیسی طریقہ ہے وہ کہتے ہیں کہ پورے کو بنا دو, قصہ ختم کرو. تو آپ دونوں طریقوں میں سے جو مرضی کر سکتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے یہ مضاف ہے, یہ مضاف الیہ ہے. دونوں کو جمع کر کے پھر آپ بنائیے کہ یہ خبر ہے. ٹھیک ہے, جی تو یہ مضاف الیہ, یہ خبر بن گئی. فی المستشفیٰ یہ کیا ہے, یہ آپ کا مرکب جاری ہے, یا تو یہ خبر بنتے ہیں یا پھر متعلق خبر. تو متعلق خبر کیوں بنایا, کیونکہ اصل خبر موجود ہے. اگر یہ نہ موجود ہوتی نا اصل خبر, تو پھر ہم اس کو خبر بناتے شبہ جملہ خبر. خبر. شبہ جملہ کا نام سنا آپ نے میری زبان سے پہلے؟ جی ہاں جی. فش جملہ جو فش جملہ کہہ رہی ہوں, شبہ جملہ جو ہوتا ہے اس میں 2 چیزیں آتی ہیں. ایک تو یہ مرکب جاری آتا ہے, انہوں نے ہمیشہ ہی کیا بننا ہوتا ہے, خبر بننا ہے جملے میں, یا یہ متعلق بنتے ہیں یا خبر بنتے ہیں, جیسی ضرورت ہوگی ویسے بنا لیں. تو جس جملے کی شروع میں آئے گا مرکب جاری یا ظرف مضاف الیہ. شبہ جملے میں 2 چیزیں ہیں. جس طرح جملے میں 2 چیزیں ہیں نا, جملے میں 2 چیزیں, جملے میں کون سی 2 چیزیں ہیں, 2 مبتدا کون اور سی خبر. نہیں, فعلیہ جملہ فعلیہ, اچھا اچھا. اور جملہ فعلیہ اور اسمیہ اسم. اسمیہ, یہ ہے نا. اسی جی طرح جی شبہ جملہ میں بھی 2 چیزیں ہیں, ظرف مضاف الیہ اور مرکب جاری, یعنی آپ کا جار مجرور, جسے آپ مرکب جاری کہتے ہیں. مرکب جاری کہہ لیں, کوئی بات نہیں, جار مجرور نہ کہیں, مرکب جاری کہہ لیں. اور ظرف مضاف الیہ, ظرف مضاف الیہ بھی کہہ سکتے ہیں, صرف ظرف بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن آپ اس کو کیونکہ آگے مضاف الیہ بھی آتا ہے تو وہ بھی آپ کو کہنا پڑے گا, ظرف مضاف الیہ. تو جملے کی 2 قسمیں, جملہ اسمیہ, جملہ فعلیہ, اور شبہ جملے کی 2 قسمیں جار مجرور ہوں گے. یہ جب بھی آئیں گے, جہاں بھی آئیں گے, ان کو خبر بننا ہے. جملہ اسمیہ کے اندر شبہ جملہ خبر. شبہ کا مطلب کیا ہوتا ہے, جیسا. ہاں جی سملر, جی سملر سمجھ رہے ہیں بات جی میری, جی. یعنی سملر جملہ, جملہ ہے نہیں بٹ سملر جملہ ہے. بالکل. جملہ تو کیا ہے, جملہ اسمیہ فعلیہ ہے نا, اس کو تو جملہ تام کہتے ہیں نا. تو یہ جو جملہ ناقص ہے شبہ جملہ کہلاتا ہے, یہ کمپلیٹ جملہ نہیں ہوتا. تو یہ آپ کا جملے کی طرح ہوتا ہے. پھر ہم اس کو کیا بناتے ہیں جملے میں, اس کو اگر خبر موجود ہے تو پھر متعلق بنا دیں گے, نہیں تو اس کو خود شبہ جملہ خبر بنا دیں گے.
चाहे ये वाला आ रहा हो चाहे आपका ज़र्फ मुदाफिल आ रहा हो, इन्होंने या तो मुताल्लिक बनना है, अगर मुताल्लिक नहीं बनना तो फिर उन्होंने शिब जुमला खबर खुद बन जाना है। अब अल्हम्दुलिल्लाह ही में क्या है, अल्हम्दु मुब्तदा है, लिल्लाही शिब जुमला खबर है। अभी तक मैंने आपको बताया था मुरक्कब जारी बन के खबर बना दो, ठीक है, क्योंकि इसके मुकद्दर में खबर बनना है, लेकिन अभी आपने एक लफ्ज ऐड करना है शिब जुमला खबर, चाहे ज़र्फ मुदाफिल आ जाए। जैसे हम कहते हैं ना, एक जुमला है अत्ताइरु तहत शजरती, या फौका होता है ना, तो जब भी अलिफ लाम लग जाए तो वो मुब्तदा ही है, उसको आपने दरख्त के ऊपर है, दरख्त के ऊपर होता है ना। अब ये क्या बनेगी, ये क्या बनेगा मुब्तदा, और ये क्या बनेगी फौका शजरी, क्या बनेगा शजरती, ये शिप तो इसको हम शिब जुमला खबर, जी अभी तक आप जो सिर्फ इसको खबर कहते रहे, अब आपने कहना है शिब जुमला खबर, बस इतने से इजाफा कर देंगे। तो इंशाल्लाह हम ये चीजें आगे जाके, अभी मैं बुक 7 पढ़ा रही हूँ, तो उसमें मैंने कल यही सारी यही पढ़ाया है, सब पढ़ाया, मैं आपको बता रही हूँ ना इस वक्त, ये बुक 7 में पढ़ाया है, तो तब तक आप जाएंगे तो आपको सारी चीजें रख चुकी होंगी जितनी मैं पीछे से बताते लेके जा रही हूँ, ठीक है। तो उस वक्त आपको सिर्फ रीडिंग करनी होगी और अरबी समझ रहे होंगे पढ़ते हुए, और इंशाल्लाह वो चीजें रूल्स पहले से पक्के हो चुके होंगे कि शिब जुमला क्या होता है और जार मजरूर इसमें कौन सी दो चीजें होती हैं, वो तो वहां बता रहे होंगे ना कि ये शिब जुमले में दो चीजें आती हैं, और जुमले की दो किस्में होती हैं, जुमला इसमिया, जुमला फेलिया, फिर खबर मुफरद भी आती है, वो ये भी बता रहे हैं वहां पे, तो वो चीजें आपको, खबर मुफरद कौन सी होती है बता दें मुझे, जो सिंगल मुफरद वर्ड खबर होती कौन है, सी होती है, सिंगल सिंगल वर्ड वर्ड जो खबर, बस हमको एग्जांपल दें मुफरद खबर की। जैसे किताबानी, किताबानी, नहीं नहीं, जैसे खबर पहले मुब्तदा किसी बनाए ना, मुब्तदा के बाद खबर कैसे होगी, जी, तो अल किताबु जदीदुन खबर, अस्सयारतु जदीदतुन, ठीक है ना, तो ये मुब्तदा ये खबर है, तो ये मुफरद खबर है, तो खबर 3 तरीके जुमला हो गया, बस खत्म हुआ। तो फिर ये किस में आएगा, अहसन तबीबत किस में आएगा, ये तो शिब जुमले में भी नहीं आ रहा, क्योंकि शिब जुमले में दो चीजें होती है, एक मुरक्कब जारी होता है और एक ज़र्फ मुदाफ इलैह होता है, ये तो शिब जुमले में नहीं आ रहा, और ये जुमले में भी नहीं आ रहा, तो फिर ये किस में आएगा, तीसरी चीज कौन सी है, मुफरद, मुफरद खबर, तो ये मुफरद खबर में आएगा। हैरान हो रहे हैं ना आप लोग कि क्यों आएगा, जी ये तो मुरक्कब है, मुफरद खबर में कैसे आ रहा है, मुफरद तो वन वर्ड होता है, जी, ये तो मुरक्कब इजाफी बनता है। ये तो मुरक्कब इजाफी है, तो इसको आप देखिए, खबर की 3 किस्में बस, मुफरद, शिब जुमला, शिब जुमला आपको पता है उसकी 2 चीजें होती हैं अंदर, जुमले में दो चीजें होती हैं, तो ये 5 टाइप्स हो गई ना खबर की। तो फिर ये वाली खबर कौन सी बन रही है, तो इसमें मैं ये मुफरद खबर में आएगा। क्यों मुफरद खबर में आएगा, क्योंकि इसमें सिर्फ ये खबर है और ये मुफरद वर्ड है, ये मुफरद वर्ड है और ये खबर बन रहा है, इसलिए मैं कह रही थी इसको खबर मत बनाएं। क्लासिकल ग्रामर में जो मदीना बुक में पढ़ाई जा रही है उसमें इसको खबर नहीं कहते, खबर इसको कहते हैं, और ये मुफरद है, तो ये मुफरद खबर के हुक्म में आ जाएगा। इस तरह की जो यानी मुरक्कब मजाक जो तौसीफ, है वो मुफरद खबर के हुक्म में आता है। मुदाफ भी आता है, मौसूफ भी आता है, ठीक है, ये दोनों मुरक्कब तौसीफी और मुरक्कब इजाफी जब भी आएंगे तो ये मुफरद के हुक्म में आएंगे, क्योंकि आगे वाली चीज तो उनको फॉलो कर रही होती है ना, ये मुदाफ है तो ये मुदाफ इलैह बनेगा, इसने बनना ही बनना है, मौसूफ आएगा तो सिर्फ भी आएगी आगे, तो अगले बदल होते हैं। ये दोनों जब आएंगे ना तो ये मुफरद के हुक्म में आएंगे। पर ये तो वो बन रहा है ना उसका इसम तफजील अहसनु तबीबतिन। हाँ, इसम तब्दील तो बन के ही खबर आता है, अगर जुमला इसमें आना तो वो बनता ही खबर है, और वो मुजाफ भी बनता है तो उसके आगे मुजाफ भी आता है, अहकमुल हाकिमीन, है ना, अहकमुल हाकिमीन, अरहमुर राहिमीन, तो वो तो मुजाफ ही बनता है हमेशा। तो इसको भी आपने कोई पूछे कि ये कौन सी खबर है, तो ये मुफरद, जो हमारे देसी वाले हैं ना वो भी कहते हैं ये मुफरद में ही आता है, मुफरद में वो 3 चीजें डालते हैं, मुफरद खबर में वो 3 चीजें डालते हैं, एक तो वो वन वर्ड खबर जो जदीदुन मैंने बनाई थी वो भी डालते हैं, मुरक्कब तौसीफी को भी डालते हैं, मुरक्कब इजाफी को भी डालते हैं, वो कहते हैं ये तीनों चीजें जो हैं ये मुफरद के हुक्म में आती हैं, खबर में आती हैं। तो या तो मैंने आपको ये पढ़ा दिया है लिसानुल कुरान में, या अभी आगे पढ़ाना है, मुझे ये याद नहीं है। मैंने आपको खबर की अकसाम, जुमला इसमिया पढ़ा है ना हमने, जी जी जुमला इसमिया पढ़ के हम आए हैं, तो उसमें आप जाके देखें जुमला इसमिया जहाँ पे पढ़ा है वहां पे खबर की अकसाम लिखी हुई है। खबर 3 तरीके से आती है, मुफरद आती है, मुफरद में 3 चीजें हैं, एक तो वन वर्ड, एक ये मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब इजाफी,
وہ بھی مانتے ہیں کہ یہ پورا جو ہے یہ ون ورڈ کے حکم میں آتا ہے. پھر شب جملہ خبر نمبر 2 ہو گئی اور جملہ خبر نمبر 3 ہو گئی. تو خبر کی 3 اقسام ہو جاتی. اس کو پکا کر لیں, یہ مفرد کے حکم میں آئے گا. اس کو دونوں مانتے ہیں کہ یہ مفرد کے حکم میں ہے. کلاسیکل گرامر والے کہتے ہیں کہ صرف یہ خبر ہے اس لیے یہ مفرد کے حکم میں ہے. ہمارے والے کہتے ہیں وہ ویسے ہی ڈال دیتے ہیں اس کو مفرد میں, حالانکہ یہ مرکب ہے لیکن مفرد میں ڈالتے ہیں, کہتے ہیں یہ مفرد کے حکم میں آتی ہے خبر. وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ بھی مانتے ہیں کہ خبر تو یہی ہے, یہ تو مضاف الیہ ہے. خبر تو مرفوع ہوتی ہے, نکرہ ہوتی ہے, تو یہ تو مجرور ہے, اس کو کیوں خبر بنا رہے ہو؟ سمجھ آ رہی میری بات؟ ریکارڈنگ سنیے گا اور ادھر لسان القرآن میں جا کے خبر کی اقسام بھی پڑھیے گا. ٹھیک ہے, پیچھے کا بھی یاد رکھنا ہے نا. جتنی جلدی کریں گی اتنی جلدی ہم نہیں کچھ مشکل نہیں ہے. کیا مشکل ہے؟ یہ جو میں نے ابھی بتایا یہ مشکل ہے. خبر کی 3 اقسام ہیں بس. ایک مفرد ہے. نہیں جی انشاءاللہ پڑھیں گے, ایسے بتا رہی. ہاں, خبر کی 3 قسمیں ہیں بس. ایک مفرد اور ایک جو ہے وہ آپ کا شب جملہ اور تیسری چیز جملہ. اب اس کے اندر کیا کیا آتا ہے؟ مفرد میں کیا کیا آتا ہے؟ ایک تو ون ورڈ آ جاتا ہے, ایک آپ کا مرکب توصیفی اور مرکب اضافی, 3 چیزیں آ جاتی مفرد میں. اور شب جملے میں 2 چیزیں آ جاتی ہیں, مرکب جاری اور ظرف مضاف الیہ. اور جملے میں کون سی چیزیں آ جاتی ہیں؟ جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. یہ تو میں نے ادھر ہی رٹا دیا آپ لوگوں کو. اتنا بولا ہے میں نے. ڈیٹیل ہو گئی. ہاں تو اتنا بولا ہے میں نے, اب صدف بولنے کی ضرورت جی نہیں. صحیح. تو یہ ابھی سے پکا کر لیں, پھر آگے نئی چیزیں آنی تاکہ ان کے لیے دماغ ریڈی ہو, بیس مضبوط ہو. کیونکہ یہ آپ لسان القرآن میں پڑھ چکے ہیں آلریڈی جناب, کوئی نئی چیز نہیں تھی آپ کے لیے. تو آپ کی پختہ ہوئی نا آج. جی تو آگے دوڑ نہ لگائیں, کچھ چیزوں کو پختہ کریں گے تو اوپر بلڈ ہوگا سب کچھ. اچھا, ابھی یہاں پر جب بھی میں پوچھوں گی تو آپ بولیں گے یہ مفرد خبر ہے. اس کو دونوں ملا کے بنا دیتے ہیں خبر, لیکن مفرد کے حکم میں ڈالتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے, اور پھر یہ کیا بنے گا؟ متعلق بنے گا, کیونکہ خبر موجود ہے آلریڈی. اس کو آپ شب جملہ خبر نہیں کہیں گے, لیکن سورۃ الفاتحہ والی آیت میں آپ اس کو مبتدا بنائیں گے اور للہ ہی کو آپ کہیں گے کہ یہ شب جملہ خبر ہے. سمجھ آئی؟ جی میم. مرکب جاری ہے, شب جملہ خبر. اب شب جملہ جو ہوتا ہے وہ مرکب جاری شب جملہ ہوتا ہے. تو یہ مرکب جاری ہے. اسی طرح میں نے آپ کو مثال دی تھی, الطاہر فوق الشجرۃ. فوق الشجرۃ, فوقہ کے اوپر زبری آتی ہے, ظرف کے اوپر زبری آتی ہے ہمیشہ. تو یہ آپ کا کیا ہے؟ یہ مبتدا ہے اور یہ آپ کا شب جملہ خبر ہے. تو یہ اس کی اقسام میں آ گئی, شب جملہ کی اقسام میں. یہ والی مفرد کے حکم میں آ گئی. اور جملہ اسمیہ پوری خبر بنے گا. اب آپ دیکھیں, انا کا اسم ہو گیا اور انا کی خبر ہو گئی. ٹھیک ہے, اور یہ آپ کا متعلق ہو گیا. تو اب یہ پورا جملہ اسمیہ بن کے کیا بن گیا؟ اب آپ مجھے بتائیں, یہ پورا جملہ اسمیہ بن کے کیا بنے گا جملے میں؟ جملہ اسمیہ تو آپ نے بنا دیا. پیچھے فعل آ رہا ہے, فاعل آ رہا ہے, تو اس کا کیا بنے گا؟ مفعول بنے گا. مفعول بنے گا. انا جو ہوتا ہے نا وہ اکیلا کچھ نہیں بنتا. انا پورے جملے کو ساتھ لے کے پورے جملے کو ڈبوتا ہے, وہ اپنے ساتھ لے کے وہ پیچھے والے جملے کا جو بھی بن رہا ہوتا ہے وہ بناتا ہے. تو یہ فعل اور فاعل تھا, تو یہ پورا جملہ جو ہے نا یہ آپ کا مفعول بن گیا سمیتو کا. صرف سمیتو سے بات پوری نہیں ہو رہی. سمیتو میں نے سنا, کیا سنا بھائی؟ بات تو پوری نہیں ہو رہی, جملہ تو ادھورا ہے. تو یہ جو آگے آ رہا ہے نا یہ پورا کیا ہے؟ یہ اس کا مفعول بن کے اب جملہ پورا ہو رہا ہے فعلیہ. تو ایسے جملے فعلیہ نہیں بن جاتے, کبھی کبھی ان کو مفعول کی بھی ضرورت ہوتی ہے, اس لیے ہم مفعول بھی لگاتے ہیں آگے. میننگ نہیں پورا ہو رہا ہوتا, کچھ کا پورا ہو جاتا ہے. اگر یہاں پر ہوتا خرجتو تو میں جملہ پورا تھا, اس کی ضرورت ہی نہیں تھی آگے. خرجتو میں نکلا, اگر ذہبتو میں گیا, میں چلا گیا, اس میں ضرورت نہیں تھی. لیکن سمیتو میں نے سنا, کیا سنا؟ اب اس کا جواب دینا ہے آگے. متعدی فعل, ہاں لازم نہیں ہے متعدی. چلیں آگے دیکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی. ٹائم کیا ہو گیا ہے؟ کتنے بجے شروع ہوئی تھی؟ 5 بجے نا. تھوڑا سا 10 منٹ اور پڑھ لیتے ہیں, اتنی گنجائش ہے میرے پاس.
अब इसको करें, या कौन पढ़ा था? फौजिया, पढ़िए फौजिया। जी, यकुलूना इन्नहा अहसनु तबीबतिन फिल मुस्तशफा। इसमें यकुलूना ये फिल मुजारा का तीसरा सीगा है। हम्म, फिर इसमें फेल और फाइल दोनों हैं। फिर फाइल क्या है? वाव है, ठीक है ना? हम हाँ, वो फाइल है, और ये 9 में से है, इसलिए आपको फाइल साथ ही नजर आ रहा है। जी 9 में से है ना ये? और जी जी। फिर आगे इन्ना इन्नहा है आसनु उसका इस समय, ये अन्ना था, ख्याल रखें, ये अन्ना था और ये इन्ना था। अब यहाँ पे मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने जा रही हूँ। हर फेल के साथ अन्ना आएगा, हर फेल के साथ, लेकिन काला के साथ सिर्फ इन्ना आएगा। इसको नोट कर लें, उर्दू वाली बुक ग्रामर की पढ़ें, उसमें भी ये सब लिखा हुआ है, ठीक है? सारे फेलों के साथ अन्ना आता है, लेकिन काला के साथ कभी भी अन्ना नहीं आएगा, इन्ना आएगा, इसलिए यहाँ पे इन्ना आ रहा है, ठीक है? और हा क्या है? इस्मु इन्ना, और फिर उसकी ये खबर बन गई, और ये उसका मुताल्लिक खबर बन गया। तो ये क्या बन गया? पूरा जुमला इस्मिया बन गया ना। अब ये पूरा जुमला इस्मिया बन के क्या बन रहा है? ये भी मफूल बन रहा है यकूलूना का। वो कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं? वो जो कहते ये हैं इन्वर्टेड कॉमास में आ रहा है ना, ये मकूला, कॉल है ना, ये सुना होगा मेरे जी मुंह से ये लफ्ज, हाँ जी कॉल। तो ये कॉल जो है ना, ये उनकी बात है जो वो कहते हैं। यहाँ पे ये बात नहीं थी, अन्ना के बाद जो आई है वो बात नहीं थी, वो मकूला नहीं था, उसको सिंपल मफूल कहा था मैंने, क्योंकि समय तो मैंने सुना, क्या सुना? वो मफूलन भी होता है, क्या सुना? यहाँ पे मैं ये इसको कॉल कह रही हूँ, मकूलुल कॉल कह रही हूँ, क्योंकि काला जो है उस फेल और फाइल क्या कहा उसने, वो कहते हैं, क्या कहते हैं, वो उनका कॉल जो है ये मफूलन भी ही बन जाएगा जुमले में, ठीक है? तो ये 1 2 4 बातें यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट मैंने बताई। अगर आपके ज़हन पे बर्डन हो रहा है तो कोई बात नहीं होने दे, ठीक है? मैं इसको दोहराती रहूंगी और ये चीजें पक्की हो जाएंगी। जो आपको अभी आती हैं वो भी पहले आपको नहीं आती थी, बोलने से, करने से सब चीजें आई हैं, ठीक है ना? तो मुश्किल कुछ नहीं होता, मुश्किल वही होता है जो आपको नहीं आ रहा अभी, चाहे वो गाड़ी चलानी हो, चाहे वो रोटी बनानी हो, चाहे वो पुलाव बनाना हो, जो आपको नहीं आ रहा वो आपके लिए पहाड़ है। प्याज काटना भी बात लोगों के लिए, मुझे कितनी औरतों ने बताया है, बच्चे यंग हैं उनके, कहती है हमें चाय नहीं बनाने आती, हमसे चाय नहीं बनती। हालांकि चाय बनाना एक फन है, मैं तो जैसे भी बनाऊं इतनी अच्छी बन जाती है, मैं अपनी तारीफ नहीं कर रही, लेकिन वो यानी उसको ऐसे, वो जो रेशियो होता है ना उसके अंदर आपका दूध का, कोई भी चीज ज्यादा नहीं होनी चाहिए, एक जो रेशियो है ना वो सही होना चाहिए, बस वो रेशियो सही कर दें तो सही है। तो हर चीज का यही है, रेशियो सही कर दें, उसके इंग्रेडिएंट सही कर दें, पुलाव में इंग्रेडिएंट सही कर दें, खीर के अपने इंग्रेडिएंट से, कल मैंने गाजर का हलवा बनाया, उसके अपने खोया मोया ये चीजें डलती हैं उसमें। तो यहाँ पर आप देखें, इन्ना शुरू में आ रहा है, यहाँ इन्ना दरमियान में आता है। इन्ना का मैंने बताया था कि इन्ना हमेशा शुरू में आता है, अन्ना हमेशा दरमियान में आता है, लेकिन इन्ना दरमियान में आएगा, एक ही जगह पे आएगा जब पीछे काला फेल होगा, ठीक है? और उसका मकूला बनाएगा, ये मकूलुल कौल है, तो ये मफूल बन जाता है यकूलूना का। क्या कहा उन्होंने कहा इन्नहा अहसनु तबीबतुन फिल मुस्तशफा, सबसे अच्छी डॉक्टर है। तो ये इन्वर्टेड कॉमास में जो चीज आती है ना, ये कॉल होता है, और ये मफूलन भी ही बनता है काला का, और काला के बाद ही इन्ना आएगा, बाकी फेलों के बाद अन्ना आएगा। अब यहाँ देखें, इन्ना शुरू में आ गया, अब ये क्या मकूल तो नहीं, मकूल और कॉल तो नहीं बनेगा ना, नहीं, इसके पीछे तो काला नहीं आ रहा, जब काला आएगा तो मकूल और कॉल बनेगा, चाहे काला आए, चाहे कालू आए, चाहे कालत आए, जो भी वो बोलेगी वो इन्वर्टेड कॉमास में होगा। तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे ये आपका इन्ना जो है ये आपका रफू ताकीद कह लें, है मुब्तदा नहीं है नहीं नहीं, इस आगे जो इसको हाँ, इन्ना आगे है जो आ रहा है वो भी इसको मुब्तदा, वो भी मुब्तदा नहीं है, हाँ वो इसको भी इन्ना मुब्तदा, को मंसूब कर रहा है इस्मु इन्ना है ना, जी। इस्मु इन्ना है, और उसने उन कर लिया ना, दूसरा खबरू इन्ना है किताबुल्लाह। किताबुल्लाह। अब ये किसके हुक्म आ रही है? ये मुफरत के हुक्म में आ रही है खबर, जी ठीक है? जी खबर मुफरत के हुक्म में आ रही है।
جب بھی مرکب توصیفی خبر بنے گی یا مرکب اشاری تو بن ہی نہیں سکتی، میں نے بتایا تھا وہ تو بن ہی نہیں سکتی خبر. پیچھے دو ہی مرکب رہ جاتے ہیں، ایک مرکب توصیفی اور ایک جو ہوتا ہے یہ مرکب اضافی ہوتا ہے. تو یہ مفرد کے حکم میں آتے ہیں. اور جو باقی آپ کے دو مرکب تھے ظرف مضاف الیہ اور مرکب جاری، ان کو تو میں نے شبہ جملہ میں پھینک دیا نا اٹھا کے، وہ تو ادھر پھینک دیے میں نے. تو پیچھے دو مرکب ہیں وہ آپ کے مفرد کے حکم میں آئیں گے. ون ورڈ خبر آئے گی تب بھی مفرد کے حکم میں آئے گی، اور اگر مرکب توصیفی یا اضافی بنے گی تب بھی مفرد کے حکم میں آئے گی. تو آپ نے اس کو خبر پورا بنا دینا، چاہے آپ اس کو سمجھیں یا نہ سمجھیں، وہ آپ کی مرضی ہے. فی اول الجملتی انا بعد قالا، اور انا یہ دیکھیں کیا کہہ رہے ہیں، فی اول الجملتی از اکول ٹو انا بعد قالا، قالا کے بعد آیا از اکول ٹو انا. بعد الافعال الاخرى انا آئے گا، صرف قالا کے ساتھ انا آئے گا. باقی جتنے بھی اخرى کا مطلب کیا دوسرے افعال ہوں گے نا، یہ اخرى مؤنث ہے اور واحد مؤنث ہے. اور کیوں واحد مؤنث آ رہی ہے صرف؟ کیونکہ یہ آپ کو نہیں بھولنا. تو یہ آپ کا وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بعد الافعال الاخرى جو دوسرے افعال ہیں ان کے بعد انا آئے گا، صرف قالا کے بعد انا آئے. انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ دیکھیں گے. اب یہاں پہ اب میں صرف جاتے جاتے بتاتی ہوں کہ یظنون جو ہے یہ قالا تو نہیں ہے نا، تو انا آ رہا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ قالا ہے تو انا آ رہا ہے. بات کیا آئے گا؟ انا نہیں آئے گا، انا آئے گا. نوٹ کیے تھے. اس کو یہ ہوم ورک میں لینے ہیں، اس کو کریں خود، اس کو خود کریں ایکسرسائز کو، اور کی سے بالکل نہیں دیکھنا. میم اس کے یہ جتنے 2-3 پوائنٹ میں نے اس میں سے سمجھے تھے کہ اسمیہ جملے کے شروع میں انا آئے گا تو فعل کے بعد انا آئے گا، کالا کے بعد انا آئے گا، اظنو کے بعد انا آئے گا. اظنو ہو یا کوئی بھی فعل ہو، سمیتو ہو کوئی بھی فعل ہو، انا ہی آئے گا. رادر دین قالا، قالا کے بعد کیا آئے گا؟ انا آئے گا. انا تو کبھی درمیان میں آتا ہی نہیں ہے، لیکن قالا آ جائے نا پھر تو یہ درمیان میں آ جاتا ہے. انا درمیان میں آتا ہے تو وہ کسی بھی فعل پہ آ سکتا ہے سوائے قالا کے. قالا پہ انا نہیں آ سکتا. قالا پہ کیا آئے گا؟ انا ہی آئے گا. یہ بات ہے. اب یہ سمیتو کوئی اور فعل ہے جہاں پہ انا آئے گا. اسی طرح شروع میں آئے گا تب بھی انا آئے گا. انا تو نہیں آ سکتا نا شروع میں، انا ہی آئے گا. اسی طرح قالا ضمیری، اب کیا آئے گا؟ قالا آیا تو کیا آئے گا یہاں پہ؟ انا آئے گا. انا یا انا؟ انا آئے گا. اشہدو انا. قالا فعل تو نہیں ہے تو انا آئے گا نا. جی. قالا کے علاوہ کوئی بھی فعل ہوگا انا لگانا ہے، چاہے اظنو ہو، چاہے سمیتو ہو، چاہے اشہدو ہو، چاہے کوئی بھی ہو. قرأتو اب یہ دوسرا فعل ہے تو انا آئے گا، اس میں انا آئے گا. اظنو کے ساتھ بھی انا ہی آتا ہے، قالا کے ساتھ انا آئے گا. یہ انہوں نے بولا خود لگائیں، زیر زبر اوپر لگاؤ گے یا نیچے لگاؤ گے، یہ خود لگانی ہے. اس میں کیا ہے؟ اظنو انا یا انا؟ انا. اظنو کے ساتھ تو نہیں ہوتا ہے اور کچھ ہو نہیں، کسی بھی اور فعل کے اظنو ساتھ نہیں فعل ہے ہوگا. بس یہ یاد میم، رکھیں. میرا ختم. خیال ہے اس کا میننگ ہوگا. مجھے آپ کی آواز بالکل نہیں آ رہی ہے اس وقت، جی آپ سمجھ نہیں کی آ رہی کٹ کیا رہی بول ہے. رہی ہیں. اظنو میری کا بھی پوچھ کٹ رہی رہی تھی ہوگی. کہ یہ فعل ہے. کیا چیز؟ اظنو فعل ہے. آز- ظنہ یظنو اظنو. ایک دفعہ آئی سے بولیے تھنک تو. اس کا میننگ ہوتا ہے، ظن کا مطلب ہوتا ہے گمان کرنا. آئی تھنک. جی. ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ اظنو کے ساتھ کیا آئے گا؟ انا آئے گا. اینڈ اب یہ تعریف ہونا تو اس کے ساتھ کیا آئے گا؟ انا. انا آئے گا. قالا تو نہیں ہے نا، نہیں قالا کو دیکھیں تو انا لگائیں. اچھا یہاں پہ کیا آئے گا؟ شروع میں آ رہا ہے تو شروع میں تو ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ انا. انا انا ہو ہی نہیں سکتا شروع میں. شروع میں انا درمیان کبھی میں. نہیں ہو سکتا. انا ہمیشہ درمیان میں آتا ہے، ان کے رولز میں آتا ہے. یقولون اب اس میں کیا آئے گا؟ یہ کالا ہے نا تو اس میں انا آئے گا. قالا کا کوئی بھی صیغہ ہوگا، چاہے کل ہو چاہے کل ہی کیوں نہ ہو، کوئی بھی صیغہ ہوگا قالا اس کا روٹ ورڈ کاف و لام ہونا چاہیے. ماضی ہو، مضارع ہو، امر ہو، کچھ بھی ہو، قالا ہو تو اس کے ساتھ انا آئے گا. پھر یہ تظنو آ جو ہے یظنو نہیں ہے، یہ الگ ہے. تظنو انا نہیں تو یہ. اور اگر خود پڑھ لے تو آپ کا لیسن ختم ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کام آپ خود کرنے ہوم ورک میں کچھ کریں تاکہ ہم آگے بڑھیں. صحیح ہے، جی. لیسن آپ کا کمپلیٹ ہے. یہ دنوں کے نام یاد کرنے مشکل نہیں. یہ سیٹرڈے ہے اور یہ آپ کا یہ ٹیوزڈے ہے اور یہ آپ کا تھرسڈے ہے Sunday. اور یہ یوم الخمیس جو ہوتا ہے جمعرات. خبیث نہیں سوری خمیس، یہ جمعرات ہوتی ہے اور یہ جمعہ ہے. تو ہفتے سے شروع ہوتا ہے ویکینڈ کارڈوں کا. یوم السبتی، یوم الاحدی، اس طرح سے یہ آپ کا سنڈے ہے. تو ان کو بھی تھوڑا سا دیکھنا، رٹا مارنے کی ضرورت نہیں ہے. جمعے کا آپ کو پتہ ہے، خمیس کا بھی پتہ ہے، خمیس جمعرات ہوتی ہے. اربع جو ہوتا ہے نا یہ ویسے تو چوتھا 4 مطلب ہوتا ہے لیکن یہ بدھ ہے. اور یہ آپ کا سنڈے یوم الاحد. ٹھیک ہے، چلیے دعا کریں. سبحان اللہ و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام اللہ ورحمۃ حافظ. اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ. میری آواز شاید صحیح نہیں آ رہی تھی یہاں پہ. جی آخر میں تھوڑی دیر یہ ہوا ہے ہاں مجھے لگتا ہے میرا کچھ لگا لیتا ہے کوئی اپنا ویڈیو شوٹ ہونا تو اس سے شاید نیٹ ویک ہوتا ہے. میں منع کرتا ہوں. اللہ حافظ.